بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد ان شاء الله عزیز آج میں آپ کے سامنے امہات المومنین سیریز کی جو ہماری کڑی چل رہی تھی اس کڑی میں آخری کڑی جوڑوں گا اور ہماری ماؤں میں سے آخری ماں کا تذکرہ کروں گا جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آخر میں سب سے لاسٹ میں جو ہے نکاح کیا اور یہ آپ کا آخری نکاح تھا جیسے آپ نے مائی خدیجہ سے سب سے پہلا نکاح کیا تھا آپ کی ازواج میں یہ سب سے آخری تھی اور اس زوجہ کا اس ہماری ماں کا نام ہے میمونہ بنت حارث رضی اللہ عنہا ٹھیک اور یہ کڑی اور سیریز ہم دیکھتے چلے جا رہے تھے جس میں امہات المومنین کی زندگیوں کا تبصرہ کر رہے تھے بہت مختصر سے ان کے زندگی کی چھلکیاں میں آپ کے سامنے رکھ رہا تھا تاکہ ان پاکیزہ نفوس کو دیکھ کر ہماری ماں بہنیں اپنی زندگیوں کو ڈھالے ہم مرد ان واقعات کو سن کے وہ عزم اور جوش پیدا کرے جب عورتیں یہ کارنامے انجام دے سکتی تو مرد کیوں نہیں اس معاملے میں آگے بڑھ سکتے ہیں ٹھیک ہے وہ ان کے صبر وہ ان کی صلاحیتیں وہ ان کی شجاعت وہ ان کی بہادری وہ ان کا علم وہ ان کا جسو کہیں گے ریاضت عبادتوں کے اندر مشقت اور تکلیفوں پر صبر ہم تمام کے لیے بہرحال عبرت ہے چاہے ہم مرد ہو چاہے عورت ہو تو آئیے اسی کڑی میں ایک اور ماں کا میں تذکرہ آج آپ کو جوڑوں گا اور آج جس ماں کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کروں گا ان کا نام میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج میں سب سے آخری زوج تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میمونہ اور ان کی بہنوں کی ایمان والا ہونے کے تعلق سے تصدیق کی اور روایت میں یوں کہا ان الاخواتی لمؤمنات کہ یہ تم بہنیں جو ہے یہ تمام کے تمام ایمان والیاں ہو ان کے بہنوں کا خاص تذکرہ کیا کہ یہ بہنیں ایمان والیاں یاد رکھیے ٹھیک ہے اسی طرح یہ آخری عورت تھی جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا تقوی کے اندر مشہور اور معروف تھی ساتھ میں صلہ رحمی کرنے والی خاتون تھی یہ ان کی خصوصیات میں سے چند خصوصیات ہیں جو ہمیں بہرحال ملتے ہیں اور آپ جو ہے شریف نامی مقام پر آپ کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا جب آپ عمرہ بدل کر کے واپس آ رہے تھے حدیبیہ کے بعد ایک سال بعد آنے کا جو معاہدہ ہوا تھا اور آپ احرام سے فارغ ہو مطلب عمرہ کر چکے تھے فارغ ہونے کے بعد آپ نے ان سے بہرحال شریف نامی ایک مقام پر ان سے نکاح کیا تھا اب آئیے ان کے تعلق سے کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں آپ کا نام میمونہ بنت حارث بن حزن جو ہے روایتوں کے اندر بہرحال ملتا ہے تو میمونہ رضی اللہ عنہ والدہ کا نام تھا جو ہے ہند بن عوف اور میمونہ رضی اللہ عنہ کی جو ہے چند حقیقی بہنیں تھیں جن کے تعلق سے اللہ کے رسول نے فرمایا میمونہ اور اس کی بہنیں ایمان والیاں ہیں تو آئیے آپ کی بہنیں کون کون تھیں تو پہلی آپ کی بہن کا تذکرہ آتا ہے لبابت الکبرا ان کی ایک بہن تھی یاد رکھیے لبابت الکبرا یہ ان کی بہن تھی اور انہیں ام فضل بھی جو ہے کہا جاتا ہے یہ عباس رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی یاد رکھیے یہ پوری بہنیں بہت اونچا مقام رکھتی ہے آپ جو جو نام سنیں گے بہت سرداروں کی بیویاں ہیں تمام کی تمام تقریباً لبابت الکبرا جو عباس رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی ام فضل انہیں کہا جاتا ہے تو گویا یہ عبداللہ بن عباس کی والدہ تھی اور میمونہ رضی اللہ عنہ عبداللہ بن عباس کی خالہ تھی رضی اللہ عنہ سگی خالہ تھی میمونہ جو آتا ہے روایت میں عبداللہ بن عباس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر رہتے تھے تو یہ اپنی خالہ کے پاس رہتے اور خالہ محرمات میں سے ہوتی ہے اور خالہ سے پردہ نہیں ہوتا ہے سگے بھانجوں کو تو اللہ کے رسول گھر یہ جاتے تھے رات میں رہتے تھے تہجد میں اٹھتے تھے اللہ کے رسول تو یہ بھی اٹھتے تھے ساتھ کھڑے ہوتے تھے واقعات ہے نا یہ انہیں کے گھر میں جاتے تھے ٹھیک ہے تو لبابت الکبرا جو عباس رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی اور عبداللہ بن عباس کی والدہ ہے مطلب میمونہ رضی اللہ کے رسول کی بیوی ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی خالہ ہے اور اللہ کے رسول ان کے رشتے میں خالو بھی ہوتے ہیں بہن چلیے آگے بڑھتے ہیں اسی طرح کی دوسری بہن ہے اور یہ ام خالد بھی انہیں کہا جاتا ہے یہ ولید بن مغیرہ کی جو ہے بیوی تھی یاد رکھیے جو قریش کا مشہور معروف سردار تھا یاد رکھیے ٹھیک ہے اس کے بعد تیسری بہن کا جو ہے اسما نام آتا ہے عبی بن خلف کی جو ہے بیوی تھی مطلب تقریباً بہنیں جو ہے سرداروں کی بیویاں تھیں یاد رکھیے یہ پوری کی پوری بہنیں ان کی ٹھیک ہے بہرحال اس کے بعد ایک اور بہن تھی ان کا نام جو ہے عزہ نام آتا ہے ان کا اور یہ ام یزید جو ہے انہیں کہا جاتا تھا اور یہ زید الہلالی کی جو ہے بیوی تھی اور ایک بہن تھی جن کا نام جو ہے حزیلہ آتا ہے اور یہ ان کی کنیت ام حفیہ تھی اور یہ جو ہے جعفر بن کلاب جو ہے اس کے خاندان کے ایک فرد کی بہرحال بیوی تھی روایت کے اندر آتا ہے ٹھیک ہے اسی طرح جو ہے میمونہ رضی اللہ عنہ کی اخیافی بہنیں بھی تھیں یاد رکھی ماں شریک بہنیں اور باپ شریک جو بہنیں ہوتے تو یہ باپ شریک بہنیں تھیں ماں شریک بہنیں بھی ان کی کچھ تھیں ٹھیک ہے اور ان میں اسما بنت امیس رضی اللہ عنہ جو جعفر بن ابی طالب کی بیوی تھی اخیافی بہنیں مطلب ماں ایک ہے اور باپ الگ ہے لیکن ماں کی وجہ سے بہنیں ہیں یہ اوپر والی سگی بہنیں تھیں باپ بھی ایک ہے ماں بھی ایک ہے ٹھیک لیکن یہ رشتے اب ہم کو اخیافی اور اللہ کی کچھ سمجھ میں اب نہیں آتے باپ شریک بھائی اور ماں شریک بھائی بہن
चूँकि आजकल ऐसी शादियाँ होती नहीं, एक से ज़्यादा शादियाँ होती नहीं, तो ये सब रिश्ते मिलते भी नहीं। मतलब एक औरत और एक मर्द अगर शादी कर ले और उसके बाद मर्द दूसरी शादी करे तो उससे और औलाद हो, तो पहली बीवी से जो औलाद होंगी जाहिर सी बात है सगे बहन भाई होंगे, दूसरे से जो होंगे सगे तो नहीं होंगे लेकिन बाप तो एक ही है। ठीक है, कभी ऐसा होता है कि किसी औरत से निकाह किया जो पहले शादीशुदा, उसके बच्चे निकाह में आए, तो जाहिर सी बात है उसके बाद उसको ये शौहर से बच्चे हुए तो वो क्या हो जाते हैं, मतलब माँ शरीक बच्चे होते हैं लेकिन उनका दूसरे कुछ बच्चों का बाप अलग होता है, तो माँ के तरफ से बच्चे और बाप के तरफ से बच्चे ऐसे होते हैं। तो गोया वो ज़माना था जब हमने ये देखा, या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कॉमन था कि मेरे बच्चे और तुम्हारे बच्चे और हमारे बच्चे, समझ रहे हो, शौहर के बच्चे मतलब मेरे बच्चे, बीवी के बच्चे मतलब तुम्हारे बच्चे, और ये हमारे बच्चे, मतलब तीन कैटेगरी बच्चों घर में हो सकती थी कि शौहर के बच्चे ये है मतलब पहली बीवी के बच्चे घर में आए, और बीवी से जो वो लेकर आई तुम्हारे बच्चे हो गए, और ये जो दोनों से पैदा हुए हमारे बच्चे। लेकिन अभी सिर्फ हमारे बच्चों की कैटेगरी हमको मिलती है, तुम्हारे बच्चे और मेरे बच्चे नहीं मिलते हम लोगों को आजकल। ठीक है, तो ज़माने में ये सब बहरहाल होता था, तो ये रिश्ते आपको कॉमन नहीं मिलेंगे, माँ की तरफ से इतनी बहनें थी, बाप की तरफ से, तो रिवायतों में आता है इनके वालिद की तरफ से 9 बहनें थी और माँ की तरफ से 10 बहनें थी माशाल्लाह। बहरहाल मुख्तलिफ और भी रिवायतें कितनी कितनी थी, लेकिन ऐसी रिवायतें आती कि एक तरफ से 9 और एक तरफ से 10 बहनें थी। बहरहाल तो असमा बिनते उमैस, ये इनकी एक बहन है, जाफर बिन अबी तालिब की बीवी थी। जब ये शहीद हो गए तो अबू बकर सिद्दीक ने इनसे निकाह किया, जब इंतकाल होगा तो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने निकाह किया। अब ये भी बहुत अनकॉमन चीज़ है, ये भी सुनने को नहीं मिलेगा आपको, एक औरत के इतने शौहर रहे हो ज़िंदगी। मैं ऐसी सहाबियत बता सकता हूँ कि जिनके चाचा और पाँच पाँच शौहर रहे हैं, इस माने में कि एक से निकाह हुआ शहीद हो गए इंतकाल करके दूसरे निकल गया, निकाह हुआ शहीद हो गए मारे गए तीसरे से निकाह हुआ इंतकाल कर गए बीमार हो गए शहीद हो गए चौथे से क्या तलाक हो गई पांचवे से क्या। अभी तो ऐसा एक से हो जाए तो गनीमत, और उसके बाद तो सोच भी नहीं सकते, अब तलाक या खुला हो जाए या इंतकाल हो जाए तो फिर ख्वाबो ख्यालों में मत सोचो, चूँकि वो जिसका शौहर मर गया वो तो मनहूस औरत हो गई, अब नहूसत भरी औरत से तो कोई शादी नहीं करेगा। अगर तलाक हो गई तो कुछ ना कुछ वजह होंगी, होंगी इसमें हरकतें, इसलिए तलाक दे दिया। खुला हुआ तो ज़्यादा होशियार दिख रही, खुला ले ली मतलब होशियारी कर रही, तो भी शादी नहीं होना, हमने तो हर दरवाजे बंद रखे। ये इनकी बहन थी, ये हुआ जब इंतकाल इनके शौहर का हुआ जाफर रज़ियन को, तो अबू बकर सिद्दीक ने निकाह किया, जब अबू बकर सिद्दीक का इंतकाल होगा तो अली बिन अबी तालिब ने किया, और अली बिन अबी तालिब जाफर बिन अबी तालिब के कौन थे, सगे छोटे भाई थे, पता है ना हमको, देखिए आप बड़ा अहम है। बहरहाल ये वाक़ियात कभी कभी बहुत सारे हमको ऐसे नए नए चीज़ें बताती है जो हमारी ज़िंदगी में आज हम देख नहीं रहे, होना चाहिए कि इस उम्मत की माँ सिक्योर होना चाहिए निकाह के मामले में। यहाँ पर एक मसला ये भी है, समझ लीजिए एक औरत है उसके शौहर का इंतकाल हो गया, उसने दूसरा निकाह कर लिया, अब वो एजेड है तो लोग इतना बदनाम करते हैं, देखो इतनी उम्र में भी उसको देखो शादियाँ कर रही, बल्कि मैंने तो यहाँ तक सुना अगर किसी औरत ने उम्र रसीदा होकर शादी करी तो लोग बोलते हैं इसकी बेटियों से और इसकी पोतियों वगैरह से शादी नहीं करना, जब दादी इतनी एडवांस थी शादियाँ कर रही शौहर मर गया तो ये बच्चे कितने एडवांस निकलेंगे। सहाबा और सहाबियत देखे, ये बहुत एडवांस एज में रहे, ये वो लोग थे जो सबसे खुले माहौल में रहे, ये वो लोग थे जो ऐसे क़ानून के तहत ज़िंदगी गुजारे जो सबसे पाकीज़ा क़ानून था, उसका क़ानून जिसने हमें पैदा किया, और जब वो क़ानून के तहत जिए ना तो ये लोगों ने इसके फ़ायदे उठाए, इसके फ़ायदे उठाए, और जब हम अपने बनाए हुए कानूनों के तहत जी रहे हैं ना तो हम एक जिल्लत की ज़िंदगी जी रहे हैं। हमारे बनाए हुए कानून है ना ये कि अगर किसी का शौहर मर जाए तो शादी नहीं होना, अगर हो भी जाए तो कम उम्र में होगी तो हो जाना, एजेड औरत ने तो कभी दूसरी शादी करना ही नहीं, एजेड आदमी ने कई को शादी करे, हजरत पैरा काप रहे तुम्हारे, अब शादी क्या ज़रूरत तुमको, बच्चे पूछ रहे उनसे। लेकिन देखिए यहाँ एक इंतकाल होता जाफर बिन अबी तालिब का, अबू बकर सिद्दीक खड़े हैं निकाह करने, अबू बकर सिद्दीक का इंतकाल हो जाता है, अबू बकर सिद्दीक 63 साल की उम्र में इंतकाल का खिलाफत के बाद, मालूम है ना आपको इंतकाल हुआ, तो जब होता है तो ये भी कोई बहुत छोटी तो नहीं होंगी उम्र में, तब इनसे कौन शादी करता है, अली बिन अबी तालिब जो कितने उम्र में कम है, ऑलरेडी कम है उम्र में, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वही नाजिल हुई पहली बार तो आपकी उम्र 10 साल है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के दौर 23 साल, तो होगा 30 साल तो उम्र है आपकी सिर्फ जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात होती है, तो उम्र में छोटे हैं। मतलब देखिए आप निकाहों का क्या मामला था ये लोगों का, बहरहाल ये लोग शर्म और हया नहीं करते थे जब रब के हुक्म पे अमल करना हो। ये मामला सिर्फ मैं शादी के लिए नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये शादी के सिस्टम जो हमने बना लिए अगर इनको हम तोड़े तो कई रसूमात खुराफात टूटना शुरू हो जाएंगे। क्यों ऐसा, शादी के बारे में क्यों और मौत के बारे में क्यों करें, देखिए दुनिया में आने का जरिया क्या है इंसान के, निकाह, तो यहीं अगर इतने मसाइल पैदा कर दिया आपने, इसको तोड़ो तो बाकी चीज़ें भी हल्की होना चालू हो जाएंगी।
نکاح کے بعد بچے پیدا ہوتے تو وہاں بھی اپنے اپنے سسٹم بنائے، اس کے بعد کوئی مرتا تو وہاں بھی اپنے اپنے سسٹم بنائے، لیکن مرنے کے لیے بھی پیدائش شرط اور پیدائش کے لیے بھی نکاح شرط ہے۔ اس لیے نکاح بہت مین ہے، نکاح ایک نئی زندگی کو لاتا ہے۔ تو وہاں اگر نئی زندگی آئیں گے اور وہ قرآن و سنت کے مطابق ہوں گے تو بچے قرآن و سنت کے مطابق، تو ایک ماحول بنے گا جو پاکیزہ کھلا ذہن اوپن مائنڈیڈ ہوں گے۔ اوپن مائنڈیڈ اس سینس میں جو ریئل سینس میں اسلامک اوپن مائنڈیڈنیس ہے، یہ گھٹیا دنیا کی بنائی اوپن مائنڈیڈ نہیں، جس کے اندر آپ لیو ان ریلیشن شپ کو تو حلال مانتے ہیں لیکن سیکنڈ میرج کو برا مانتے ہیں، حالانکہ دونوں میں عمل تو سیم ہی ہو رہا ہے۔ لیو ان میں کہیں کئی لوگوں کے ساتھ رہ رہا ہے، لیو ان ریلیشن شپ، وہ بھی کون سی لیو ان بولے؟ اوپن لیونگ ریلیشن شپ، اس کے ساتھ بھی رہ سکتی ہوں اس کے ساتھ بھی رہ سکتی ہوں۔ ہم بھی تو بول رہے اوپن ہی کلوز ریلیشن شپ ہو، جو میرج کے ذریعے ہو، جو آپ کو فلی پروٹیکٹ کرتا ہو، سیکنڈ میرج کیجیے تو نہیں، سیکنڈ میرج غلط، لیو ان ریلیشن شپ 10 کے ساتھ کیجیے جائز۔ تو یہ اسلام ایک ایسا دین ہے یاد رکھیے جو بہت کھلا ہے اپنے آپ۔ بہرحال تو ان کی اسی طرح سلمہ بنت امیس رضی اللہ عنہ ان کی ایک بہن تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ بن عبد المطلب کی بیوی تھی، ٹھیک ہے۔ جب حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی تو شداد بن الحاد رضی اللہ عنہ ان سے نکاح کر لیا۔ تو کوئی عورت مرنے تک بے شوہر نہیں رہتی تھی صحابیات میں، اس کے بعد کے دور کوئی شوہر، ایسے واقعات بھی آپ کو ملیں گے کہ پوتے اور دادیوں کے نکاح ہوئے، بیٹیوں کے بیٹیوں کا نکاح ہوا اور ماں کا بھی نکاح ہوا، یہ واقعات ملتے ہیں۔ چونکہ ابھی میں ان کے خاندان کو نہیں لے رہا ہوں نا، کہ ان کے بچیاں کتنے تھے، وہ کیا تھے، ان کی عمریں کیا تھی جب ان کی شادی ہوئی۔ یہ عورتیں سب مائیں ہیں کسی کی، ان کے بچے ہیں، بچوں کے بچے ہیں، اور ان کی شادیاں ہو رہی ہیں۔ یہ اسلام کا کھلا پن ہے یاد رکھیے، یہ اتنا آزاد دین ہے یاد رکھیے، حدود کے ساتھ اس کی آزادی ہے کہ آپ کو لمٹس میں سب کچھ کرنے کی اجازت دیتا ہے کہ کوئی عورت جوان ہو یا بوڑھی ہو، انسیکیور نہیں رہیں گی، اس کی سیکیورٹی ہے کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ کوئی نہ کسی کے نکاح میں رہیں گی ہمیشہ۔ سیکیور ہوتی ہے نا عورت پھر جب کسی کے نکاح میں ہوتی، کیا کسی کو ایسا لگتا ہے بغیر نکاح کے میں بہت سیکیور ہوں؟ بغیر نکاح کے کوئی سیکیور ہو ہی نہیں سکتا ہے، اور اللہ نے عورت کی فطرت ایک مزاج بنایا، اس کو اس کے ساتھ کوئی چاہیے ہمیشہ، خاص طور سے اس کو کوئی مرد ساتھ لگتا ہے، ہے نا؟ چھوٹی ہے تو اس کے باپ سے اس کا معاملہ دیکھی، اگر باپ اس کے سپورٹ میں تو کیا کچھ نہیں کر جاتی ہو، اس کے بھائیوں کا سپورٹ دیکھیے اس کو کیا کچھ نہیں کرنے مجبور کرتا، اچھے کام اور کبھی کبھار برے کام بھی۔ اس کا شوہر اگر اس کو سپورٹ کرے تو کتنا وہ ہوتی ہو، اگر کوئی نہ ہو، اس کا بیٹا اگر ہو تو بیٹے پہ جام رکھتی ہے اپنے ہو، اس کا مزاج، اللہ نے سب کو ایک مزاج سے پیدا کیا بھائی، تو اس کا مزاج ہے، اس کو ایک ساتھ میں چاہیے، تو اس کا شوہر سب سے زیادہ سیکیور چیز ہے اس کے لیے، جو سب سے زیادہ قریب وہ ہو سکتی ہے وہ اپنے شوہر سے ہوتی ہے۔ جب چھوٹی ہے تو وہ اپنے باپ سے ہوتی ہے، تھوڑی بڑی ہوتی ہے تو اپنے بھائیوں سے ہوتی ہے، باپ سے تھوڑی شرماتی کبھی تو بھائی کے ذریعے بولتی ہے، پھر شادی ہو گئی تو پھر سب سے سیکیور رشتہ ہے، اس کے بعد جب بوڑھی ہو جاتی ہے تو اپنے بیٹے کم از کم کہتی ہے۔ تو یہی تو ہے اسلام دیتا ہے۔ تو بہرحال ان سے انتقال ہوا تو ان کا نکاح ان سے ہو گیا، ٹھیک ہے۔ بہرحال اب شجرہ نسب اگر دیکھیں یاد رکھیے، تو ام المومنین جو ہے زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ کی والدہ کی طرف سے میمونہ رضی اللہ عنہ جو ہے ان کی بہن ہے، زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ اور میمونہ رضی اللہ عنہ یہ بہنیں ہیں رشتے میں یاد رکھیں۔ اب ایک سوال ہو سکتا ہے کہ ارے دو بہنیں تو کیسا نکاح ملیا، ایک بہن کا انتقال ہو چکا تھا تو دوسری کو نکاح ملیا، اور یہ جائز ہے۔ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں سے نکاح کیا، ایک انتقال ہوا دوسری سے، تو یہ جائز ہے۔ تو یہ بہنیں بھی ہیں رشتے میں، مطلب دو امہات المومنین بہنیں بھی ہیں رشتے ماں کی طرف سے۔ بہرحال چلیے تفصیلات میں نہیں جاتے ہم بہت زیادہ۔ آپ کے نام کے تعلق سے تو آپ کا نام یاد رکھیے میمونہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام برہ تھا، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے برہ نام کو پسند نہیں کیا، تو آپ نے ان کا نام برہ سے تبدیل کر کے میمونہ رکھا، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ آپ کی پہلی شادی زمانہ جاہلیت میں مسعود بن عمر بن عمر الصخفی سے ہوئی تھی، ان کی شادی کے بعد پھر کچھ عرصے بعد انہوں نے طلاق دے دی، اس کے بعد ان کی شادی جو ہے ہویتب کے بھائی جو ہے جن کا نام ابو رحم تھا ان سے جو ہے ان کی شادی ہوئی، اور یہ دونوں جو ہے بھائی تھے رشتے میں یاد رکھے جن سے شادی ہوئی، اور وہ فوت ہو گئے اور پھر یہ بیوہ ہو گئے۔ دیکھو ہماری یہ ماں بھی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تو دو مرتبہ شادی ہو چکی تھی، ایک مرتبہ طلاق اور ایک مرتبہ بیوہ تھی۔ میں نے کہا نا امہات المومنین سے اکثر دو دو مرتبہ نکاح یا طلاق شدہ تھی، سوائے ایک کے جو مائیں عائشہ تھی جو کنواری تھی بس۔ تو کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ الزام ہی نہ لگائے کہ آپ زیادہ نکاح، اس لیے کہ نعوذ باللہ آپ خواہش پرست تھے، لوگ لگاتے ہیں ایسے الزام، خواہش پرست انسان عمر رسیدہ اپنے سے عمر میں بڑی ہاں اور دو دو بار طلاق اور متعلق عورتوں سے نکاح نہیں کرتے ہیں۔ بہرحال چلیے آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جو تھی وہ تیسری تھی اور آخری شادی تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، یاد رکھی آپ کی شادی صفیہ رضی اللہ عنہ کے بعد ہوئی۔
मतलब सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा सेकंड लास्ट थी जिनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया याद है, ठीक है। और उसके बाद ये आखिरी थी जिनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की। और ख़ज़ाए उमरा, जो उमरा हुदैबिया के बाद था, ख़ज़ा था, ख़ज़ाए उमरा के बाद आप फारिग होने के बाद आपने 7 हिजरी में मुकाम शरीफ पर आपने इनसे निकाह किया और यहीं आपने रात गुजारी, जो कि मक्का से 10 मील के फासले पर है। मक्का से 10 माइल्स के मतलब अप्रॉक्सीमेटली 18 किलोमीटर्स के फासले पर एक मुकाम है, वहाँ आपने इनसे शादी की। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जो है ये शादी जो अबू उरवा के मकान में हुई थी, जो शरीफ में था, एक मकान था वहाँ इन आपकी जो शादी इनसे जो है बहरहाल हुई थी। इसी तरह जो है सही मुस्लिम की एक रिवायत उसमें आता है कि यजीद बिन आसम कहते हैं कि सैयदा मैमूना बिनत हारिस ने मुझे बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुस्लिम की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैमूना रज़ी अल्लाह से इस वक्त शादी की जब आप हालात अहराम में नहीं थे। यजीद बिन आसम बयान करते हैं कि मैमूना मेरी और अब्दुल्ला बिन अब्बास की खाला थी, मतलब ये दोनों उनके भांजे थे, और ये मुस्लिम की रिवायत है। मुस्तद अहमद की रिवायत है, अबू राफे कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैमूना रज़ी अल्लाह के साथ शादी जो है कि जब आप हालात अहराम में नहीं थे और दोनों के दरमियान खासित था, मतलब लोगों को मैकाम पहुँचाया गया और आपने उनसे जो है निकाह किया याद रखी, ठीक है। अब इनका हक महर क्या दिया गया, तो तबखात इब्ने साद की रिवायत है कि मैमूना रज़ी अल्लाह का हक महर 500 दिरहम था, अक्सर उम्महात का 400 था, इनका 500 था, और उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह का तो बहुत स्पेशल था, 400 दीनार था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों का भी या 12 उखिया या 8 उखिया के करीब या 12 उखिया रिवायतों के अंदर आता है, जो कि 400 दिरहम के करीब होता है। ये उमूमी महर था जो आपने दिया, सबसे ज़्यादा महर जो है नजाशी ने जो अदा किया था हमारी एक माँ को, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से था, ठीक है, वो उनका सबसे ज़्यादा था, बाकी तमाम का कॉमन था। तो इनको 500 दिरहम, थोड़ा 400 से ज़्यादा दिख रहे हैं, इनका महर आपने किया। और 2 उम्महातुल मोमिनीन को तो आपने आज़ाद किया और वो आज़ादी उनका महर कहलाई, जो है सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा क़ैद थी, आपने उनसे निकाह किया तो उनका जो है महर वो क़ैद से मतलब आज़ादी ही उनका महर था। और एक और जुवेरिया बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हा है, ये भी जो है मकातिब थी, मतलब जंग में आई थी, किसी के हिस्से में आई थी, मकातिब कर लिया, लिखा लिया कि इतने दे दूंगी तो छोड़ देंगा, और फिर अल्लाह के रसूल ने पे कर दिया और निकाह कर लिया। तो ये दोनों का महर उनकी आज़ादी थी याद रखी, ठीक। बहरहाल उसके बाद जो है इन्होंने जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका निकाह हो गया तो बनू हिलाल कबीले से इनका जो है ताल्लुक़ था, और जब इन्होंने निकाह किया तो बनू हिलाल जो कबीला था याद रखिए वो तमाम का तमाम बशर्फ इस्लाम हो गया, और अल्लाह के रसूल और मुसलमानों से इनके ताल्लुकात बहुत ही अच्छे हो गए और तमाम ने इस्लाम कबूल कर लिया, जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद था कि इन बीवियों के ज़रिए ये लोगों को इस्लाम में ला लें। और एक शख्स का इस्लाम में आना, उसकी नस्लें जब तक इस्लाम पर बाकी रहेंगी याद रखिए उसका अजर आपको है, उसका अजर उस शख्स को। और अल्लाह के रसूल हरीस थे नेकी करने में कि वो कोई नेकी छोड़ना नहीं चाहते थे याद रखिए। बहरहाल चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे निकाह जैसा हम जानते हैं उम्मत को सुन्नत से आगाह करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करवाता था, तो बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा से मिलते हैं, जो कि मैंने बताया आपको 76 रिवायतें आपने बयान की, मतलब उम्महातुल मोमिनीन आपका तीसरा मुकाम है रिवायतों के बयान करने के अतबार से, माँ आयशा, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा, और उसके बाद तीसरा मुकाम आपका है रिवायतों को बयान करने के अतबार से, 76 रिवायतें, और या कुछ ने कहा 113 भी कहा है, बहरहाल मुख्तलिफ रिवायत, कई मसाइल इनके ज़रिए हम तक पहुँचे याद रखें, ठीक है। सही मुस्लिम की रिवायत है, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अन्हु फरमाते और कहते हैं कि एक खातून ने बुखार आ गया तो नज़र मानी कि मैं जाकर जो है मस्जिद अक्सा में 2 रकात नमाज़ पढ़ूंगी नफिल, और वो इरादा की, तैयारी वगैरह की और निकलने लगी, जाने लगी, तो वो माई जो है हमारे मैमूना रज़ी अन्हु के पास पहुंची। सही मुस्लिम की रिवायत है, माई मैमूना ने कहा कि क्या बात है, कहाँ जा रही हो, तो कहा मैं वहाँ जा रही हूँ मस्जिद अक्सा, ताकि वहाँ मैंने जो नज़र मांगी थी पूरी करूँ। तो मैमूना रज़ी अन्हा ने एक बहुत अच्छी रिवायत बयान की सही मुस्लिम की रिवायत, आपने फरमाया मस्जिद नबी में नमाज पढ़ना दूसरी मसाजिद के नस्बत 1000 नमाजों से भी अफजल है सिवाय हरम के। मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने का सवाब आम मस्जिदों के मुकाबले में कितना है, 1000 गुना है सिवाय हरम के, हरम में उससे ज़्यादा मिलता है। तो हरम मक्की में मतलब मस्जिद हरम के अंदर कितना मिलता है, 1 लाख सवाब मिलता है, और मस्जिद नबी में कितना मिलता है, 1000 मिलता है। अब हाजी मेरी बात पर ख़ास तौर से ध्यान दे, 1 महीने के टूर पर जाते हो, 15 दिन मक्के में रहते हो, 15 दिन मदीने में रहना चाहते हो, अक्लमंद आदमी का सौदा बहुत अलग होता है, मदीने जाइए बिल्कुल, इससे कोई इनकार नहीं। मस्जिद नबी की ज्यारत के लिए जाना, इस नीयत से सफ़र करना भी जायज़ है, सिर्फ मस्जिद नबी की ज्यारत या मस्जिद अक्सा की ज्यारत के सफ़र की नीयत से भी आप जा सकते हैं। ये 3 मुकाम ऐसे हैं जहाँ आप सफ़र की नीयत से जा सकते हैं, मस्जिद हरम, मस्जिद अक्सा और मस्जिद नबी।
یا مسجد حرم، مسجد نبوی اور مسجد اقصیٰ، یہاں آپ خالص یہ نیت سے جا سکتے کہ انہی کی زیارت کر کے آؤں، جائیے، لیکن سودا بھی تو ہے نا، پانچ دن چار دن میں بھی تو زیارت ہو سکتی ہے، ایک دن میں ہو سکتی ہے. حرم کا ثواب 1,00,000 ہے، لیکن وہ ایک ضعیف روایت کو بیان کر دی کسی نے کہ 50,000 ملتا ہے، 50,000 نہیں ہے، 1,00,000 عام مسجدوں کے مقابلے مسجد حرم میں 1,00,000 درجے زیادہ ثواب، مسجد نبوی میں 1,000. تو برآن ان سے یہ ایک مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ مسجد نبوی میں ثواب زیادہ ہے 1,000 times. اور اس خاتون سے کہا یہیں کھاؤ یہیں بیٹھو، اس لیے کہ یہاں ثواب ان کو 1,000 زیادہ، یہاں پڑھ لو. بہرحال ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے میمونہ رضی اللہ عنہ فرماتی، صحیح مسلم کی روایت ہے، ہماری ایک کنیز کو صدقے کی بکری دی گئی تو وہ مر گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس سے گزرے تو آپ نے فرمایا کہ تم اس کا چمڑا رنگ کیوں نہیں دیتے؟ تو ہم نے فرمایا اللہ کے رسول، یہ بکری تو جو ہے مر گئی ہے. تو آپ نے فرمایا مردہ جانور کا گوشت حرام ہے، اس کا چمڑا استعمال کیا جا سکتا ہے. تو اس سے ایک اور نیا مسئلہ پتہ چلا، حلال جانور اگر مر جائے تو اس کی جلد آپ نکال کے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن گوشت حرام ہے. جیسا کہ نیچرل ڈیتھ، مر گیا ہو، دب کے مر گیا، گلا گھٹ گیا، سانپ نے کاٹ لیا، جو بھی ہو، تو اس کا آپ چمڑا نکال کے رنگ سکتے ہیں، مطلب استعمال کرو. ایک اور مسئلہ، تو دیکھیے نکاحوں کے کافی مقصد تھے، تو کہیں شرعی مسائل بیان ہوئے، ان کے خاندان اسلام بشرف اسلام ہو، کتنی بڑی بات ہے، اور نسل در نسل بہرحال مسلمان چلے آ رہے ہیں. تو اللہ کے رسول سے جو نکاح ہوتے تھے، یاد رکھیے اس کے مقاصد میں سے یہ تھا کہ اس طرح کے مسائل کو بہرحال بیان کرنا. اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میری خالہ میمونہ نے مجھے بتایا، میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن میں غسل کیا کرتے تھے. صحیح مسلم کی روایت، تو پتہ چلا میاں بیوی ایک ہی برتن میں غسل کر سکتے ہیں. یہ بات میں کیوں وضاحت کر رہا ہوں؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگوں کی یہ سوچے کہ عورت وضو یا غسل کے پانی میں ہاتھ ڈال دے تو پانی ناپاک ہو جاتا ہے. یہاں تو وہ فرما رہی ہے کہ ہم دونوں کرتے اور ہم جنابت کی حالت میں ہوتے، مطلب فرض غسل لیا کرتے اور ایک ہی برتن میں سے وہ کرتے. مائیں عائشہ کی بھی روایت اسی قسم کی کہ ہم ایک ہی برتن میں سے وہ کرتے، اور کبھی کبھار برتن میں کچھ آٹے وغیرہ کے ہاتھ لگنے سے پانی میں آٹے کا تھوڑا سا ایک ہوتا نا ملاوٹ نظر آتی تھی، اور پانی کبھی کم ہوتا تو میں اپنی طرف کھینچتی اور اللہ کے رسول اپنے طرف پانی کھینچتے. تو یہ بھی مسئلہ ان سے بہرحال ہم کو بہرحال پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے. سیدہ عائشہ جنہا کی ایک روایت ہے جس میں وہ میمونہ رضی اللہ عنہ کی تعریف کرتی ہے. طبقات ابن سعد کی روایت ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے کہ میمونہ کو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی اور صلہ رحمی کرنے والی میں نے دیکھا ہے. مائیں عائشہ کیا کہتی ہے، میں نے میمونہ کو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی اور صلہ رحمی رشتوں کو جوڑنے والی پایا ہے. مائیں عائشہ کی یہ گواہی ہے. اسی طرح میمونہ رضی اللہ عنہ نے جو ہے کم و بیش 76 روایتیں، بہرحال 76 روایتیں، اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں 13 احادیث سے آپ سے مروی یاد رکھ 13، اور باقی دوسری کتاب میں تو 76 حدیث سے آپ کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ نے روایت کی، اختلاف کے ساتھ جیسا میں نے کہا 113 تک بھی بہرحال روایتیں ملتی ہیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح جو ہے میمونہ رضی اللہ عنہ، یاد رکھیے یہ سب سے آخری زوج تھی جو آپ کے نکاح میں آئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رہی، اور ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول وقت بانٹا کرتے تھے اور دن میں، اور اس کے بعد آپ کی ذمہ داریاں ہیں، مورکے وہ سب بھی چل رہے ہیں، آپ گھر سے باہر بھی ہیں، جب ہوتے تو ایک ایک دن سب کے پاس رہا کرتے تھے. ہم نہیں جانتے، شاید مہینے میں ایک بار شاید کسی کی باری آتی ہو، پھر اگلی بار تو آپ سفر پہ کہیں اور جاتے، مگر بہت کم وقت تھا اس ماں کے پاس ہماری کے، لیکن بہت ساری روایتیں، بہت ساری باتیں ان کے ذریعے ہم تک بہرحال پہنچی ہیں. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ان کا انتقال جو ہے 51 ہجری میں ہوا. اب باقی ساری صفتیں، تقوی، پرہیزگاری، صبر وغیرہ، سب امہات میں ویسی تھا، اس لیے کہ سب کے گھر میں چولہا نہیں جلتا، سب غربت کی زندگی جی رہی تھی، یہ تمام کامن ہے، لیکن ان کی خصوصیت تھی، ان تمام کے باوجود بھی تقوی بہت تھا اور رشتوں کو جوڑنے کی خصوصیت آپ میں تھی. تو ہم بھی، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم رشتوں کو خاص طور سے جوڑنے کی بہرحال کوشش کریں. تو 51 ہجری میں بہرحال آپ کی وفات ہوئی، اور آپ کے تعلق سے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، معجم الاوسط کی روایت ہے، آپ فرماتے اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میمونہ کے ساتھ شریف مقام پر شادی کی، اور اسی مقام پر میمونہ کی وفات بھی ہوئی. شادی جہاں ہوئی وہیں وفات ہوئی. وفات کا واقعہ اس طرح سے آتا ہے، یزید بن عاصم کہتے ہیں کہ میمونہ رضی اللہ عنہ کی طبیعت مکہ معظمہ میں خراب ہوگی، مطلب آپ مکہ میں تھی، تمام کے تمام باقی امہات المؤمنین مدینہ میں رہی اور انتقال مدینہ میں ہوا، لیکن یہ مکہ میں تھی جب ان کا انتقال. جب مکہ میں یہ تھی تو مکہ معظمہ میں جو ہے یہ ناساز ہو گئی، بیماری کی شدت بڑھتی گئی، ان کے بھائی کے بیٹوں میں سے کوئی بھی ان کے پاس نہیں آئے، مطلب بھانجے ان کے پاس تھے، بھائی کے بچے مطلب بھتیجے ان کے پاس نہیں تھے، اور یہ خود بھانجے ہیں، وہ کہتے ہیں کوئی نہیں آیا تھا. وہ فرمانے لگی مجھے کہ مجھے مکہ سے باہر لے کر چلو، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے فرمایا تھا کہ مکہ میں میرا انتقال نہیں ہوگا، تو لہٰذا میں مکہ میں تو مرنے والی نہیں ہوں، مجھے مکہ سے آپ باہر لے کے چلو. تو وہ کہتے کہ بھانجوں نے مل کر، اور بھی لوگوں نے مل کر، عبداللہ بن عباس بھی ساتھ تھے، ایک چارپائی وغیرہ پہ ان کو ڈالا،
اور ڈال کر یہ لے کر احترام کے ساتھ آرام سے چلنے لگے۔ چلتے چلتے یہ شریف کے مقام پر پہنچے تو ایک جھاڑ تھا، انہوں نے سوچا لوگ تھک گئے تو جو چارپائی اٹھا کے چل رہے تھے تھوڑا آرام کر لیتے، تو انہوں نے وہ چارپائی کو نیچے رکھ دی اور وہ ایک جھاڑ کے نیچے آرام کرنے لگے۔ جہاں انہوں نے چارپائی رکھی یہ ایگزیکٹلی وہی مقام تھا جہاں ایک گھر ہوا کرتا تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ان سے نکاح کیا تھا اور اس مقام پر رات گزاری تھی۔ یہ وہی مقام تھا صرف اسی جگہ، لیکن اب گھر ٹوٹ چکا تھا، ایک جھاڑ تھا وہاں، تو انہوں نے وہاں پلنگ رکھا، جھاڑ کے نیچے آرام کرنے لگے۔ وہ کہتے یہی مقام تھا، اور میمونہ کے ساتھ جو ہے رشتہ ازواج جہاں آپ نے منسلک کیا تھا اسی مقام پر جب ہم نے وہ چارپائی رکھی آپ کا انتقال ہوا، تو گویا آپ کی نبی سے جہاں شادی ہوئی تھی وہیں آپ کا انتقال بھی بہرحال اسی مقام پہ، صرف کے اسی گھر کے مقام پہ ہوا جہاں بہرحال اب کوئی گھر نہیں تھا، ان کا انتقال ہوا۔ عبداللہ بن عباس موجود تھے، انہوں نے لوگوں سے کہا کہ اب چارپائی کو احترام کے ساتھ اٹھاؤ، زیادہ جھٹکے وغیرہ نہ دو، اس سے پتہ چلتا ہے کہ میت کی حرمت ہے، اور اس کے ساتھ بھی ویسی سلوک کیا جائے جیسا زندوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، اب زندہ انسان کو جھٹکے وغیرہ نہیں دیتے نا، تو کہا جھٹکوں سے وہ نہ کرو، احترام سے لے جایا گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے ان کے تدفین کا جو ہے انتظام کیا گیا۔ میمونہ رضی اللہ عنہ کی جو ہے نماز جنازہ ان کے بھانجے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے پڑھائی، اور دفن سے پہلے جو ہے قبر میں ان کے جو بھانجے ہیں یزید بن العاصم، عبداللہ بن شداد اور بھی جو ان کے بھانجے وغیرہ موجود تھے وہ اس میں قبر میں اترے اور ان کی وہاں تدفین کی گئی۔ بہرحال اللہ ان سے راضی ہوا اور یہ اللہ سے بہرحال راضی تھی۔ یہ ہماری امہات المومنین میں سے آخری کڑی جو تھی، ہماری آخری ماں کا تذکرہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اللہ رب العزت ان کے درجات کو خوب بلند کرے، یہ بہت ہی ہماری مقدس مائیں تھیں جن کی ایک سیریز بہرحال ہم دیکھ رہے تھے۔ آج یہ مقدس ماؤں کی سیریز ہم ختم کرتے ہیں، اسی پہ اپنی بات کو بہرحال میں ختم کروں گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو جو سیرتیں ہم نے سنی ہے بہرحال اسے عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے، ہم تمام کو جو ہے اپنی اولاد کو اس طرح سے جو ہے پرورش اور پروان چڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ کوئی بات اس درس سے نہ سمجھی ہو تو آپ پوچھ لیں، خواتین کو اوپر چٹس دیے ہوئے ہوتے ہیں، آپ اپنا سوال چٹس پر لکھ کر بھیجیں، مرد حضرات اپنے سوال کے لیے ہاتھ اٹھائیں، آپ تک مائک لایا جائیں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جی السلام علیکم، میرا سوال بینک سے ریلیٹڈ ہے، مطلب جو فکس ڈپازٹ ہم جمع کرتے ہیں تو اس میں پرسنٹیج ہم کو ملتا ہے ایئرلی، تو وہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں ہم یا نہیں، جائز ہے یا نہیں شریعت کے حساب سے؟ بھائی نے سوال کیا کہ جو انٹرسٹ بینک کے اکاؤنٹس میں آتا ہے، چاہے جس بھی ٹائپ کے اکاؤنٹس اگر آتا ہے تو اس کا ہم کیا کریں، وہ استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو دیکھیے، پرسنلی وہ چیز تو آپ کے لیے حرام ہے استعمال کرنا، لیکن پیسہ تو پیسہ ہے، سمجھ رہے ہیں، وہ اپنی طاقت رکھتا ہے، تو لہٰذا اس کو کیا کیا جائے؟ تو سب سے پہلی چیز تو یہ کہ علماء یہ لکھتے ہیں کہ یہ چونکہ پیسہ حرام ہے، ایسے کام میں لگایا جائے یا ایسے شخص پہ لگایا جائے جس پہ حرام جائز ہو چکا ہے، جیسے کہ اتنا بھوکا آدمی کے کچرے میں سے چن کر کھا رہا ہے، اب یا تو یہ چوری کر کے کھائے یا تو کچرے میں سے کھائے، اتنا پریشان آدمی کہ ننگا رہ رہا، یا تو چوری کر کے کپڑے پہنے یا تو ننگا رہے، ایسا بیمار انسان کی علاج نہیں کر سکتا ہے، تو چوری کر کے علاج کروا یا تو مر جائے، تو اس پہ تو ہو گیا۔ اس کے علاوہ اگر ایسے لوگ نہیں ہیں تو آپ ایسے لوگوں کو دے سکتے جو بے گناہ ہے لیکن ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا، جس کے لیے بہت ساری بڑی بڑی تنظیمیں اس کے لیے کام بھی کرتی ہیں ماشاء اللہ، تو آپ ان کے اکاؤنٹس میں ڈال دیں، ان کے الگ اکاؤنٹس ہوتے، بولتے سود کا پیسہ یہ اکاؤنٹ میں ڈال، تاکہ وہ بے گناہ مسلمانوں کو جو جیل میں، یا بے گناہ انسانوں کو چاہے مسلم ہیں نان مسلم، ان کو آزادی، ان کی رہائی کے لیے ورک کرتے ہیں، یا پھر ایسے آدمی کو بھی دے سکتے ہیں جس پہ بے گناہ ہے لیکن کیسز ڈال دیے گئے اور وہ کیس تلے دب چکا ہے، وہ یا تو پھر جیل میں رہیں گا یا تو آپ اس کو چھوڑائیں گے تو آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، وہ کسی بھی قسم کا الزام ہو سکتا ہے، چاہے وہ کرمنل قسم کا ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے، جس میں وہ بیچارہ بالکل بھی مستحق نہیں کہ اس پہ کیا جائے، ان کر دیا کسی نے، تو ایسے لوگوں کو بھی آپ جو بے گناہ ہیں، ہاں، یا پھر آپ جو علاقے میں رہتے ہیں اس علاقے میں کیا ضرورت ہے اور کیا مجبوریاں ہیں، وہاں کے علماء سے بات کریں اور پھر ان کے اعتبار سے آپ اس کو خرچ کریں، لیکن یہ پیسہ آپ کے لیے استعمال درست نہیں ہے، ثواب کی نیت سے دیا نہیں جائیں گا، اور یہ پیسے سے آپ غلطی سے بھی اپنے ٹوائلٹس، باتھ روم یا طہارت خانے نہ بنائیں، لوگ غلط فہمی کے شکار ہوتے ہیں، چونکہ یہ پیسہ حرام ہے لہٰذا اسے ٹوائلٹ بنا دیا جائے، ٹوائلٹ یا باتھ روم سے اگر اسے بنائیں گے تو طہارت تو عبادت کی بنیاد ہے، بنیاد ہی آپ خراب کر دیں گے تو کہاں سے آپ کی نمازیں قبول ہوں گی اور کہاں سے، تو اس کے لیے مت لگائیں، بلکہ پھر علماء سے بات کریں اور کہاں لگا سکتے ہیں ان کے مشورے سے وہاں لگائیں۔
کسی نے ایک سوال کیا کہ شام کی دعا عصر کے بعد پڑھنا یا مغرب کے بعد؟ دیکھیں شام سے مراد جس کو بولیں ایوننگ جس کو ہم بولتے ہیں شام، اور شام سے مراد یہ مغرب کے قریب، مغرب سے پہلے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مغرب کے بعد رات ہو جاتی ہے، یاد رکھیں، ٹھیک ہے، مغرب کے بعد رات ہوتی ہے اور چاند دکھ جاتا ہے، مطلب رات ہوتی ہے، تو جیسا رات کی دعائیں مطلب مغرب کے بعد اور شام کی دعائیں مطلب عصر کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں، چونکہ عصر کے بعد ایوننگ ہو جاتی ہے اور مغرب کے بعد نائٹ ہوتی ہے، اور پھر جیسے جیسے رات بڑھتے جاتی ہے بہرحال تو اس کو الگ الگ ناموں سے کہا جاتا ہے۔ کسی نے ایک سوال کیا کہ اگر کسی کو عربی میں قرآن پڑھنا نہیں آتا تو کیا وہ ہندی میں قرآن پڑھ سکتا ہے؟ تو دیکھیے اگر عربی میں قرآن پڑھنا نہیں آتا تو پہلے تو کوشش کرے عربی پڑھے، اور جب تک عربی سیکھ رہا ہے جب تک وہ ہندی میں رومن جس کو بولتے ہیں مطلب رومن عربک پڑھ سکتا ہے، جیسا کہ اس میں الحمدللہ الحمدو، لیکن ظاہر سی بات ہے اس میں وہ جس کو کہتے پرننسیشن وہ تلفظ نہیں آ پاتا جو ایکچوئل عربی کا ہے، چونکہ ہندی میں کچھ کچھ الفاظ عربی کے ہیں ہی نہیں، اور بلکہ کچھ الفاظ زیادہ ہے جو عربی میں نہیں ہیں، تو ہندی کو عربی میں پڑھنا بہت ٹف ہے، لیکن ابھی آپ چونکہ شروعاتی دور میں ہیں تو آپ شروعات تو کر لیں ہندی یا رومن انگلش میں، جیسے کہ الحمدللہ اے ایل ایچ یو ایم ڈی آئی ڈبل ایل اے الحمدللہ رب العالمین، وہ پورا رومن میں ہوتا ہے، تو آپ ہندی یا انگلش اگر آتی ہے تو رومن میں شروع تو کر دے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مطلب پڑھ رہے عربی لکھا ہوا ہے اردو یا ہندی میں، اس کو رومن بولتے ہیں، رومن ہندی رومن انگلش، لیکن یہ ہمیشہ نہیں چلیں گا، آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے، عربک سیکھنا ہے، لیکن عربک سیکھنے تک آپ کو چونکہ دعائیں سیکھنا ہے، نمازوں کی دعائیں سیکھنا ہے، تو کہیں نہ کسی تو عربی سیکھنا ہے، تو آپ تب تک وہ رومن کو یوز کر لے، جیسا سورہ فاتحہ لرن کرنے کے لیے سورہ اخلاص، لیکن اس میں ایک احتیاط کرے، ہندی اور انگلش میں جب آپ اس کو پڑھیں تو کسی عربی جاننے والے سے جو قرآن کیسے پڑھا جانتا ہے اس سے ایک بار پوچھ لے، ورنہ وہ کیا آتا ہے الحم، مطلب وہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، آپ پڑھ تو رہے الحمدللہ لیکن کہاں رکنا ہے، کہاں ساؤنڈ کو ڈبل پڑھنا ہے، یہ کبھی کبھار مشکل ہوتا ہے، تو وہ بہت ہی عجیب انداز سے ہو جاتا ہے، تو آپ اس عربی والے سے پوچھ لیں کہ الحمدللہ کو کیسا پڑھیں گے، وہاں تو لکھا ہوا ہے لیکن اس کو کیسا پڑھیں گے، تاکہ آپ کی اصلاح ہو جائے، اور جلدی جلدی عربک بھی سیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ناظرہ پڑھنا دیکھ کر، اور ساتھ میں یہ کرے، تو تب تک میں کہوں گا بفر، عربک جب تک ناظرہ سیکھتے نہیں تب تک بفر، بیچ کے مرحلے میں چونکہ دعائیں وغیرہ آپ کو سیکھنا ہے تو آپ تب تک پڑھ لیں، لیکن فوراً جیسی آپ پڑھنا سیکھ لیں تو آپ فوراً عربی کی طرف سوچ جائے، چونکہ ایکچولی کسی بھی زبان کو جب تک آپ صحیح سے نہیں پڑھ سکتے، اس کا تلفظ نہیں ادا کر، جب تک کہ اس زبان کو اس کے لیپی میں نہ پڑھا جائے، جیسا آپ اردو کو بھی انگلش میں لکھے تو بہت ساری جگہ ابھی ہم سمجھ جاتے ہیں، لیکن اگر سمجھے نہ اور انگلش کے حساب سے پڑھے اور کوئی انگلش پڑھنے والے کو الفاظ پڑھا تو وہ کچھ اور پڑھیں گا، جیسا آپ لکھ رہے ہیں عہد نبوی ای ایچ اے ڈی، کوئی لکھتا اے ایچ اے ڈی، آپ کو انگلش پڑھنے والے کو بولو جس کو اردو نہیں آتی یہ کیا لکھا ہوا ہے، تو اے ایچ اے ڈی کیا پڑھیں گا، عہد پڑھیں گا، اور ای ایچ اے ڈی کو عہد پڑھیں گا، سمجھ رہے ہو، تو یہ فرق آتا ہے، لیکن ہم لوگ سمجھ جاتے ہیں عہد نبوی، این اے بی وی آئی این اے بی ڈبلیو آئی ہم تو، لیکن انگلش والا نہیں، یہ تو ہم نے انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے لینگویج کو لکھ لیا، تو میں یہ کہوں گا بیٹر ہے، چونکہ آپ کو عربی نہیں آتی، آپ ہندی سے پڑھ رہے ہو تو آپ ایکچوئل ہندی جانتے ہیں تو اتنا تلفظ اچھا نہیں ہوگا، تو آپ ابھی بفر کے لیے ہندی میں پڑھیں، لیکن کسی کو بولے کہ اس کی اصلاح کر دے تاکہ دعائیں وغیرہ سیکھیں، اور ساتھ میں عربک جلدی جلدی کرنے کی آپ جو ہے کوشش کریں۔ کسی نے ایک سوال کیا، ان والدین کو نصیحت کیجئے جو اپنے بیٹوں اور بہوؤں میں بیٹوں کی انکم یا بہوؤں کی انکم کے حساب سے انصاف کا معاملہ نہیں کرتے، مطلب جیسا کہ ایک بیٹا زیادہ کما رہا ایک بیٹا کم کما رہا، تو اس کی جس کا بیٹا زیادہ کما رہا ہو بہو کو عزت زیادہ دے رہے، جو بیٹے کی بیوی جو زیادہ نہیں کماتا اس کو عزت کم دے رہے، یہ ناانصافی۔ دیکھیے ویسے تو ہونا تو یہ چاہیے کہ والدین بچوں میں انصاف کرے، چاہے بچے جیسے بھی ہو، شریعت تو یہاں تک کہتی ہے کہ نالائق بچہ بھی ہو تو وراثت سے اس کو بے دخل نہیں کیا جا سکتا، وراثت ایک الگ مسئلہ ہے دینا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ محبت کا تو معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ محبت تو کبھی کبھار کچھ چیزوں کو نہیں دیکھتی ہے، کبھی کبھار تو دیکھا گیا کہ سب سے نالائق اور نافرمان بچے سے ماں باپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اس وجہ سے کہ نالائق نافرمان، اس وجہ سے کہ شاید کبھی سدھر جائے، اس میں اچھی صفتیں ہیں بہت، شاید سدھر جائے، ہوتا ہے نا ایسا، تو محبت تو ایک الگ چیز ہے، لہٰذا یہ اسٹیٹس انکم بیٹا کتنا کما رہا ہے بہویں کیسی ہے کتنا کماتی ہے اس میں فرق کرنا، یہ بالکل بھی والدین کو شوبھا نہیں دیتا، میں کہوں گا سوٹ نہیں کرتا جو مقام اللہ نے ان کو دے رکھا ہے، اس مقام پہ تو یہ ہے کہ وہ سب کے ساتھ برابری کرے، ٹھیک ہے، ایک بیٹا کم کماتا ہے تو اس کو تو اور تھوڑا پیار کا حصہ زیادہ دے، کیونکہ دنیا کی نعمتوں سے وہ کم نزدیک ہوں گا نا، جو مالدار بیٹا ہے اس کو دنیا کی کافی نعمت اللہ نے دے رکھی ہے، تو اس کو تو آپ زیادہ کریں، تو ویسا بالکل نہ ہو، یہ بالکل غلط ہے، یہ درست نہیں ہے،
लेकिन अगर आपका सवाल ये कि एक बेटा जो ज़्यादा कमाता है माँ बाप ज़्यादा मोहब्बत करते और एक बेटा कम कमाता है कम मोहब्बत करते, लेकिन ये उनकी मोहब्बत पहले से उस बेटे से, तो मोहब्बत में इंसाफ की बात मैं नहीं कर सकता हूँ, चूँकि मोहब्बत में अल्लाह ने दिल पर किसी को काबू नहीं दिया है, लिहाजा वो तो अल्लाह के हाथ में, वो तो दुआ ही किया जा सकता है। जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी बीवियाँ हैं, लेकिन आपकी सबसे चहेती और महबूब बीवी कौन सी है? मैंने बगैर बोले आपको मालूम माँ आयशा। तो मोहब्बत में इंसाफ तो नहीं कहा जा सकता, वो दिली कैफियत है। तो बड़ा बेटा जो स्टेटस में अब बड़ा हो गया, उसकी बीवी जो कि स्टेटस में बड़ी है लेकिन उसको पहले से वो मोहब्बत करते उस बेटे को, तो फिर मैं नहीं बोल सकता चूँकि मोहब्बत का मामला अलग है। लेकिन माँ बाप को ये नसीहत करूँगा कि दूसरे बेटे के सामने मोहब्बत का इजहार ना करे उस बेटे के, ताकि इसको बुरा ना लगे, इतना तो कह सकता हूँ। लेकिन अगर एक बेटा जिससे ज़्यादा मोहब्बत करते और दूसरा बेटा जिससे कम मोहब्बत करते, चूँकि मोहब्बत में तो मैं कम ज़्यादा फ़र्क करो नहीं बोल सकता हूँ, खाली ये बोल सकता हूँ कि जिससे कम करते उसके सामने ज़्यादा जिससे करते मत बताइए, छुपा के कीजिए, ये तो बोल सकता हूँ। लेकिन अगर वो तोहफा दे रहे हैं, मतलब एक 10 रुपये देना चाह रहे हैं, तो दोनों को आपको 5-5 देना होंगे। इस मामले में ना इंसाफी नहीं हो सकती, विरासत में ना इंसाफी नहीं हो सकती, उसमें तो आपको तोहफे में ना इंसाफी नहीं हो सकती, दोनों को देना है। आइए वाक्य सुनी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह अन्हु छोटे थे, नन्हे मुन्ने थे, सहाबी थे। उनके वालिद बशीर ने सोचा कि मैं अपने बेटे को गुलाम तोहफे में देता हूँ, और उस ज़माने में तोहफे में गुलाम दिए जाते थे। उनकी जो माँ थी बड़ी होशियार खातून थी, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह बना दो कि नुमान को तोहफा दे रहे हो, तो दे दो। वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और कहा अल्लाह के रसूल मैं नुमान को अपने बेटे को तोहफा देना चाह रहा हूँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा और कहा आप गवाह बन जाइए इस पर। तो आपने पूछा तुझे और बच्चे हैं? तो कहा और भी बच्चे। कहा सबको दे रहा? तो कहा नहीं सबको नहीं दे रहा। तो कहा मैं जुल्म पर गवाह नहीं बनता। तो पता चला मोहब्बत में तो ठीक है, आगे पीछे हिस्सा 60% इसको 40 इसको, या एक को 20 और बाकी 10 को 80 में बांट रहे आप, लेकिन जब दुनियावी मामलात आएंगे सबको बराबर देना होगा, इसमें नाइंसाफी नहीं होगी। तो लिहाजा स्टेटस के एतबार से तो मैं कहूँगा बिल्कुल मत कीजिए। माँ बाप की शान के लायक नहीं कि बच्चों को पैसों के हिसाब से तोले, जबकि आप तो ऊंचे हैं, आपको तो अल्लाह ने जरिया बनाया इन बच्चों के दुनिया में आने का, आप इंसाफ कीजिए। रहा मोहब्बत, इसमें तो कुछ नहीं किया सकता, रहा तोहफे तारीफ, इसमें बराबरी करना पड़ेगी। किसी ने एक सवाल किया, अगर किसी का बुरा कर दिया हो उससे माफ़ी मांगे तो उसे और बुरा लगता है तो क्या करें? अब किसी का आपने बुरा कर दिया हो और उससे आप माफ़ी मांगे तो उसे और अगर बुरा लगा तो थोड़ा इंतज़ार करके माफ़ी मांगिए, ताकि उसका वो शिद्दत जो उसको लगा था वो कम हो। जैसा अभी किसी से आपने मजाक कर लिया, उसको बहुत बुरा लगा, अभी माफ़ी मांगेंगे तो शायद वो बहुत शिद्दत में रहेंगे और चिढ़ेंगे और चिढ़ेंगे। थोड़ा सा इंतज़ार करके, जैसा कि अभी किसी पर हंस दिया तो अभी जोहर का टाइम है, जान दो जोहर वोहर पढ़ने दो उनको, ज़रा खाने के बाद बात करेंगे, फिर वो हो गया तो अब रिलैक्स हो गया ना आदमी, नमाज़ पढ़ा तो उसका माइंड चेंज हुआ, थोड़ा रिलैक्स हुआ, खाना खाया तो और रिलैक्स हुआ, फिर जाके बैठ के कि वैसा हुआ हमसे, हम माफ़ी चाहते हैं। तो अब आप वहीं गलती हो, माफ़ कर दो, माफ़ कर दो, पकड़ेंगे तो और जोश में आता हो, हट जाओ हट जाओ हट जाओ, मेरे को बहुत बुरा लगा। थोड़ा सा रिलैक्सेशन पीरियड दीजिए, थोड़ा सा कि नमाज़ को जाके आने दो, खाना खाने दो, या कोई ऐसी चीज़ जिससे वो खुश हो जाते, ज़रा वो बच्चे को आने दो फिर अपन बात करेंगे, ज़रा उनके इनको आने दो, ज़रा उनके भाई से खुश रहते ना जब मैं बात करता, फिर खामोशी से जाके ज़रा मेंटल माइंड चेंज हुआ कि वो मेरे से ऐसा हुआ, माफ़ी चाहता। ठीक है, तो आपको हर माफ़ी तो मांगना है, आप ये नहीं बोल सकते उनको बुरा लगा तो माफ़ी मांगे तो और बुरा लगता, तो माफ़ी नहीं, माफ़ी तो आपको मांगना है, उनको खुश करके तोहफे देके माफ़ी मांगिए, मना के माफ़ी मांगिए, जो भी हो सकता है बहरहाल करके माफ़ी मांगिए। इसी पे अपनी बात को हम ख़त्म करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, वलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम, आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के जरिए, डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेटर्स पर क्लिक करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सबके हकदार बने। रोजाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकअल्लाह।